बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब जो हैं वो खैरियत से होंगे। आज की वीडियो जो है वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू की तैयारी के हवाले से है, और आज की वीडियो में हम मॉडल पेपर नंबर 11 जो है वो हल करेंगे। और उससे पहले एक और बात ये है कि आपका जो पेपर होगा उसमें 4 MCQs होंगे, यानी MCQs की शक्ल में आपका पेपर होगा। और यहाँ पर जो मैं आपके सामने ये सवालात लाता हूँ, तो इनमें 2 ऑप्शन इसलिए रखे जाते हैं ताकि आपका जो है वो वक्त बच सके और ज़्यादा से ज़्यादा सवालात जो हैं वो आप तक पहुँच सके। तो वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूं, लेकिन उससे पहले उन लोगों से मेरी दरख्वास्त है कि जो अभी तक चैनल से नहीं जुड़े, चैनल से जुड़ जाएं और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी किया करें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और पहला सवाल जो कि आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं वो कुछ यूँ है कि इनमें से कौन से मुहक्किक उर्दू को गैर आरियाई ज़बान करार देते हैं, और जवाब होगा हामिद हसन कादरी। दूसरा सवाल है कि उर्दू कवायद पर मबनी किताब दरियाए लताफ़त कौन सी ज़बान में लिखी गई, जवाब होगा फ़ारसी। तीसरा सवाल है कि उर्दू जदीद तकाज़े नई जेतें किताब के खालिक कौन हैं, इसका जवाब है डॉक्टर अतश दुरानी। चौथा सवाल है कि उर्दू लिसानियात का मुख्तसर खाका किसकी किताब है, जवाब होगा एहतशाम हुसैन। पाँचवा सवाल है कि किस शख्सियत ने उर्दू को फ़ारसी की हिंदी में आमेज़िश करार दिया, जवाब होगा वहीदुद्दीन सलीम। छठा सवाल है कि उर्दू ज़बान का नाम उर्दू बकौल मीर अमन किस बादशाह के दौर में पड़ा, जवाब होगा शाहजहां। सातवां सवाल है कि अदब की इब्तदाई नशो नुमा में सूफियाए कराम का हिस्सा किसकी तख्लीक है, जवाब है इसका मौलवी अब्दुल हक। इसी तरह अगला सवाल नंबर 8 है कि लिसानियात के बुनियादी असूल किताब के मुसन्निफ़ कौन हैं, जवाब होगा प्रोफेसर इक़्तिदार हुसैन। सवाल नंबर 9 देखिएगा कि लिसानियात की वो शाख जिसमें ज़बान की आवाज़ों के मखारिज का मुताला किया जाता है कहलाती है, जवाब होगा सोतियात। 10वां सवाल है कि लिसानी रिश्ते किताब के मुसन्निफ़ कौन हैं, और इसका जवाब होगा ज्ञान चंद जैन। इसी तरह सवाल नंबर 11 है कि बरके खुराम का मानी बताएं, इसका मतलब होता है बिजली की तरह तेज़। सवाल नंबर 12 है कि बर्फाब का क्या मतलब होता है, इसका जवाब होगा बर्फ़ वाला पानी। सवाल नंबर 13 देखिएगा कि बज़्म कदा का मतलब वाज़े करें, बज़्म कदा का मतलब होता है शराब नोशी की महफ़िल। सवाल नंबर 14 है कि बख्त रसा का क्या मतलब होता है, जवाब होगा खुश नसीबी। सवाल नंबर 15 है कि बांगे हुज़ीं का मतलब बताएं क्या होता है, इसका मतलब होता है दर्द भरी आवाज़। सवाल नंबर 16 है कि लफ्ज़ बालिश का मानी बताएं, बालिश का मतलब होता है तकिया या जिसको हम सिरहाना भी बोलते हैं। सवाल नंबर 17 है कि बादे ज़ेमरीर का मतलब क्या होता है, जवाब होगा निहायत सर्द हवा। 18वां सवाल है कि अहले बिनिश का क्या मानी होता है, इसका मानी होता है अहले नज़र या जिसे हम दीदावर भी कहते हैं। सवाल नंबर 19 है कि लफ्ज़ आफरीनिश का मतलब वाज़े करें, आफरीनिश का मतलब होता है कायनात। और इसी तरह सवाल नंबर 20 परतोए खोर का मानी बताएं, इसका मतलब होता है सूरज का जलवा या सूरज की किरणें, या जिसे हम सूरज की रोशनी भी कह सकते हैं। सवाल नंबर 21 है कि इकबाल के मजमूए जावेद नामा की पहली इशाअत कब हुई, जवाब होगा 1932। इसी तरह सवाल नंबर 22 देखिएगा, और सवाल नंबर 22 जो है वो कुछ यूँ है कि इकबाल ने मगरबी शायर दांते की किताब डिवाइन कॉमेडी के जवाब में कौन सी किताब लिखी, जवाब होगा जावेद नामा। अगला सवाल है कि इकबाल की किताब जावेद नामा में कितने अफलाक का जिक्र किया गया है, इसका जवाब है 7। सवाल नंबर 24 है कि इकबाल ने अपनी मसनवी पस चे बायत कर्द ए अक़वाम शर्क किसकी फरमाइश पर लिखी, जवाब होगा वालिद मोहतरम। सवाल नंबर 25 है कि इकबाल की मसनवी पस चे बायत कर्द ए अक़वाम शर्क को किसने इकबाल की शायरी का दिल करार दिया, जवाब होगा यूसुफ सलीम चिश्ती।
26واں سوال ہے کہ اقبال کی مثنوی مسافر ان کے کس ملک کے سفر کی یادگار ہے؟ جواب ہوگا افغانستان۔ سوال نمبر 27 ہے کہ اقبال کے مجموعے ارمغان حجاز کے فارسی حصے کے کتنے حصے ہیں؟ جواب ہوگا 5۔ اسی طرح سوال نمبر 28 ہے کہ گفتار اقبال کتاب کے خالق کون ہیں؟ اس کا درست جواب ہے رفیق افضل۔ سوال نمبر 29 دیکھیے گا کہ علامہ اقبال کے غیر مطبوعہ کلام پر مبنی کتاب رخت سفر کے خالق کون ہیں؟ اور اس کا جواب ہے محمد انور حارث۔ سوال نمبر 30 دیکھیے گا کہ حرف اقبال کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہوگا لطیف احمد شیروانی۔ اسی طرح سوال نمبر 31 دیکھیے گا کہ غالبیات پر مبنی کتاب غالب کے خالق کون ہیں؟ جواب ہوگا غلام رسول مہر۔ سوال نمبر 32 ہے کہ غالب کی کتاب پنج آہنگ غالب کی زندگی میں کتنی بار شائع ہوئی؟ جواب ہوگا 2 بار۔ اگلا سوال ہے کہ غالب نے امیر تیمور سے بہادر شاہ ظفر تک کی تاریخ کس کتاب میں لکھی؟ جواب ہوگا مہر نیم روز۔ 34واں سوال دیکھیں کہ پنج آہنگ، مہر نیم روز اور 10 تمبو کو ایک ساتھ نول کشور نے کس عنوان سے شائع کروایا؟ جواب ہوگا کلیات نثر غالب۔ 35واں سوال ہے کہ ان میں سے غالب کی کون سی کتاب جو ہے وہ نثری ہے؟ جواب ہوگا 10 تمبو۔ سوال نمبر 36 دیکھیے گا کہ غالب نے اپنا فارسی کلام کس عنوان سے مرتب کر کے شائع کروایا تھا؟ جواب ہوگا میں خانہ آرزو۔ اسی طرح سوال نمبر 37 ہے کہ ان میں سے غالب کی کون سی کتاب باقیات غالب میں شمار ہوتی ہے؟ جواب ہوگا باغ دو در۔ اسی طرح سوال نمبر 38 دیکھیے گا، اور سوال نمبر 38 کچھ یوں ہے کہ ان میں سے کون سی کتاب غالب کے فارسی کلام پر مبنی ہے؟ جواب ہوگا سبت چین۔ سوال نمبر 39 ہے کہ ان میں سے غالب کی کون سی کتاب حضرت علی سے منسوب ہے؟ اور اس کا جواب ہے دعائے صبا۔ سوال نمبر 40 ہے کہ غالب کی خاندانی پنشن اور دیگر امور کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہوگا ڈاکٹر گوہر نوشاہی۔ سوال نمبر 41 دیکھیے گا کہ اردو کے پہلے باضابطہ نفسیاتی نقاد کسے مانا جاتا ہے؟ جواب ہوگا میرا جی۔ سوال نمبر 42 ہے کہ اردو میں تقابلی تنقید کا بانی کسے تصور کیا جاتا ہے؟ درست جواب ہے شبلی نعمانی۔ مزید سوال نمبر 43 دیکھیے گا کہ ان میں سے کون سا نقاد اسلوبیاتی تنقید سے تعلق رکھتا ہے؟ جواب ہوگا گوپی چند نارنگ۔ اگلا سوال ہے کہ کس تنقید میں ادب پارے کی حیت اور تشکیلی عناصر سے بحث ہوتی ہے؟ جواب ہوگا حیتی تنقید۔ اور سوال نمبر 45 ہے کہ ادب اور زندگی کتاب کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہے مجنو گورکھپوری۔ سوال نمبر 46 دیکھیے گا کہ عبد الرحمن بجنوری کا تعلق کس تنقیدی دبستان سے تھا؟ جواب ہوگا تاثراتی۔ سوال نمبر 47 دیکھیں، اور سوال نمبر 47 کچھ یوں ہوگا کہ ادب اور سماج کس کی کتاب ہے؟ جواب ہے اس کا احتشام حسین۔ سوال نمبر 48 ہے کہ ان میں سے کون سا نقاد امتزاجی تنقید کے زبردست حامی تھے؟ جواب ہے وزیر آغا۔ سوال نمبر 49 دیکھیے گا کہ مقدمہ شعر و شاعری کے جواب میں مسعود حسن رضوی نے کون سی کتاب لکھی تھی؟ جواب ہے ہماری شاعری۔ سوال نمبر 50 ہے کہ اردو زبان اور اس کا رسم الخط کتاب کے لکھاری کون ہیں؟ اس کا درست جواب ہے مسعود حسن رضوی۔ سوال نمبر 51 ہے کہ جدید تحقیق کے مطابق اردو کے حروف تہجی کی تعداد کتنی ہے؟ جواب ہوگا 54۔ اگلا سوال ہے کہ اردو حروف تہجی میں بھاری آوازوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب ہوگا 15۔ سوال نمبر 53 دیکھیے گا کہ رموز اوقاف کی کل تعداد کا تعین کریں۔ جواب ہے 10۔ سوال نمبر 54 دیکھیے کہ ایسا علم جس میں حروف کی آوازوں اور حرکات سے بحث ہو کیا کہلاتا ہے؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے علم ہجا۔ سوال نمبر 55 ہے کہ علم صرف کا موضوع ہوتا ہے؟ جواب ہوگا لفظ۔ سوال نمبر 56 دیکھیے گا، اور سوال نمبر 56 کچھ یوں ہے کہ محبت یا حقارت سے پکارا جانے والا نام
قواعد کی روح سے کیا کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا عرف۔ سوال نمبر 57 ہے کہ صفت اور موصوف سے مل کر کون سا مرکب بنتا ہے؟ جواب ہوگا مرکب توصیفی۔ سوال نمبر 58 ہے کہ کا، کی، کے، را، ری، رے ان حروف کو کہتے ہیں، ان حروف کو حروف اضافت کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 59 ہے کہ وہ کون سا نام ہے جو کسی رشتے یا نسبت سے بولا جاتا ہے؟ جواب ہوگا کنیت۔ سوال نمبر 60 ہے کہ بحر الفصاحت کتاب کے مصنف کا نام بتائیں۔ جواب ہوگا نجم الغنی رامپوری۔ اسی طرح اگلے سوال دیکھیے گا، اور سوال نمبر 61 ہے کہ چراغ خنداں، شامت اعمال کس مزاح نگار کی کتابیں ہیں؟ جواب ہے دلاور فگار۔ سوال نمبر 62 ہے کہ معروف مزاحیہ نظمیں اونٹ کی شادی، 11 بچوں کی ٹیم کے خالق کون ہیں؟ جواب ہوگا دلاور فگار۔ سوال نمبر 63 ہے کہ معروف مزاح نگار شاعر انور مسعود کہاں پیدا ہوئے؟ جواب ہوگا گجرات۔ سوال نمبر 64 دیکھیے گا کہ غنچہ پھر لگا کھلنے کس کی مزاحیہ شاعری پر مبنی کتاب ہے؟ جواب ہے انور مسعود۔ سوال نمبر 65 ہے کہ مردہ بدست زندہ کس مزاح نگار کی تخلیق ہے؟ جواب ہوگا مرزا فرت اللہ بیگ۔ اسی طرح سوال نمبر 66 دیکھیے گا کہ علم نشرہ کے کلمی نام سے کون لکھا کرتے تھے؟ جواب ہوگا مرزا فرت اللہ بیگ۔ سوال نمبر 67 دیکھیے گا کہ مولانا ظفر علی خان کے اخبار زمیندار میں کون افکار و حوادث کے عنوان سے فقاہیہ کالم لکھا کرتے تھے؟ جواب ہوگا عبد المجید سالک۔ اسی طرح سوال نمبر 68 دیکھیے گا کہ مزاحیہ کردار مرزا جنگی کس کی تخلیق ہے؟ جواب ہوگا مرزا عظیم بیگ۔ سوال نمبر 69 دیکھیے گا کہ کون سے معروف مزاح نگار نیو یارک میں دفن ہیں؟ جواب ہوگا پطرس بخاری۔ اور اسی طرح آج کی ویڈیو کا آخری اور سوال نمبر 70 دیکھیے گا کہ مزاح پر مبنی ڈرامہ آرام و سکون کے مصنف کون ہیں؟ اور اس کا درست جواب ہے امتیاز علی تاج۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کے لیے کارآمد رہی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔